कि हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें। नाज़रीन, प्रोग्राम रिपोर्टर्स डायरी के साथ मैं हूं जहांगीर अशरफ। किसी भी मुल्क में एक सोच को परवान चढ़ाने के लिए यकसा निसाब बहुत ही अहमियत का हामिल है। इस हवाले से बिलाखिर हुकूमत की तरफ से एक स्टेप लिया गया है और पहले मरहले में अगले तालीमी सेशन से प्राइमरी तक यकसा निसाब तालीम जो है वो राइज करने का ऐलान कर दिया गया है। इस हवाले से आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि इसमें क्या क्या तब्दीलियाँ की गई हैं और गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल्स इसको किस नज़र से देख रहे हैं और क्या हुकूमत कामयाब हो पाएगी यकसा निसाब तालीम को राइज करने में। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं सिंगल नेशनल करिकुलम के हवाले से। हुकूमत की तरफ से मुल्क भर के लिए यकसा कौमी निसाब जो है वो जारी कर दिया गया है और पहले मरहले में प्राइमरी क्लासेस के लिए ये निसाब जो है वो फ़ाइनल किया गया है। इसमें क्या क्या तब्दीलियाँ हैं उस पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं माहिर तालीम हैं, ट्रेनर हैं, करिकुलम के हवाले से ट्रेनिंग भी देते हैं असातिज़ा को, अब्दुल सत्तार ताहिर। इसके साथ साथ स्कूल सरबराह हमारे साथ सईद अहमद ज़फ़र भी मौजूद होंगे जिनसे हम जानेंगे कि इसको किस तरह से स्कूल्स में इम्प्लीमेंट करवाया जाएगा। पहले हमारी बात होगी अब्दुल सत्तार ताहिर से जो कि एक्सपर्ट हैं और ट्रेनिंग भी देते हैं करिकुलम के हवाले से और ख़ुद भी स्कूल सरबराह भी हैं। सर, बताइएगा कि सिंगल नेशनल करिकुलम जो जारी किया गया है उसमें क्या क्या तब्दीलियाँ की गई हैं और क्या समझते हैं कि कितना इम्पॉर्टेंट है और इसकी इम्पॉर्टेंस के हवाले से आगाह करें। जी बिल्कुल, जो सिंगल नेशनल करिकुलम जो अभी जिसका डॉक्यूमेंट जारी किया गया है और उसके मुताबिक किताबें जो हैं वो टेक्स्ट बुक्स जो हैं वो तैयार हो रही हैं और हमारा पीसीटी भी जो है वो किताबें तैयार कर रहा है। तो इस करिकुलम के हवाले से मैं ये कहूँगा कि अगर हम किसी को कहें कि आप 2015 वाला मोबाइल आप यूज़ करें तो वो किसी भी सूरत इसको यूज़ करने के लिए तैयार नहीं होगा। सेम एज़ करिकुलम भी हमारा जो है वो चूँकि 2006 का तैयार करता था और उसके बाद 2007 में कुछ अमेंडमेंट्स हुई, फिर उसके बाद 2017-18 में कुछ थोड़ी सी माइनर सी चेंजेस आई, लेकिन उसको मुकम्मल तौर पे रिव्यू किया गया है और उसको बाकायदा इस करिकुलम को बाकायदा इंटरनेशनल लेवल पे जितने करिकुलम्स हैं, फ़िनलैंड का करिकुलम है, कैम्ब्रिज सिस्टम है, इसी तरह मलेशिया का है, दीगर करिकुलम्स को रिव्यू करके और उनको उनका विज़िट करके उसकी स्टडी करके इस करिकुलम को अपडेट किया गया है। इस करिकुलम में कुछ चेंजेस की गई हैं, उनमें बहुत सारी चीज़ें मुतारफ़ कराई गई हैं, कुछ चीज़ें निकाल दी गई हैं। इसी तरह अगर उर्दू की हम बात करें तो उर्दू में हम्द और नात को 5वीं क्लास तक लाजमी करार दिया गया है। अल्लामा इकबाल का कलाम जो है और अल्लामा इकबाल के उसकी ज़िंदगी और उसके फ़िक्र के ऊपर जो मज़मून है 5वीं तक वो लाजमी करार दिया गया है। कायदे आज़म के जो अफ़कार हैं उनको लाजमी करार दिया गया है कि हर जो क्लास है उसमें ये लाजमी होगा। इसी तरह हमारे कौमी और मकामी जो मशाहिर हैं उनको शामिल किया गया है कि ये इनके ऊपर लाजमी असबाक जो हैं वो 5वीं तक उर्दू की किताब में होंगे। इसी तरह इस्लामियात में इससे पहले जो इस्लामियत का सब्जेक्ट था वो 3 क्लास से स्टार्ट होता था, अब इस्लामियत का जो सब्जेक्ट है अव्वल क्लास से शुरू होगा और इस्लामियात में जो है नाज़रा कुरान पाक 5वीं तक बच्चे को मुकम्मल करना होगा। इसी तरह इस्लामियात में कुछ दुआएं, छोटी छोटी दुआएं जो हैं 1 और 2 क्लास में बच्चा याद करेगा। इसी तरह कुछ अहादीस हैं वो बच्चा पहली क्लास से लेके 5वीं तक अहादीस का मफ़हूम के साथ उसको याद करेगा और उसको अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेगा। इसी तरह ख़ातमुन नबीयीन का जो कॉन्सेप्ट है ये भी इस्लामियात में शामिल किया गया है। इसको वाज़े अंदाज में बहुत अच्छे तरीके से इसको जो है एक्सप्लेन किया गया है। इसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नाम आता है उसको लिखने का भी एक फॉर्मेट दिया गया है कि नबी करीम हुज़ूर ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसहबी वसल्लम, ये फॉर्मेट दिया गया है कि इस तरह लिखा और पढ़ा जाएगा। इसी तरह अगर हम बात करें सोशल स्टडीज़ की तो उसमें भी नए कॉन्सेप्ट दिए गए हैं। इकनॉमिक्स का कॉन्सेप्ट है, उसमें कल्चर है, उसमें जियोग्राफ़ी है, हमारी हिस्ट्री है और उसमें जो इकनॉमिक्स का सब्जेक्ट है उसमें एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो मुतारफ़ कराई गई है कि बच्चा अपना कारोबार शुरू कर सके और बच्चे जो हैं वो नौकरियां लेने वाले ना बने बल्कि नौकरियां देने वाले पैदा हों। इसी तरह अगर हम मैथ्स की बात करें तो मैथ में भी कॉम्पिटेंसीज मुतारफ़ की गई हैं। इस तरह 5वीं तक पहले अलजबरा नहीं होता था, अब अलजबरा जो है 5वीं क्लास तक उसको मुतारफ़ कराया गया है। इस तरह उर्दू और इंग्लिश में बेसिक स्किल्स के साथ साथ जो हमारी बेसिक स्किल्स हैं जो लर्निंग की, उसमें लिसनिंग है, स्पीकिंग है, रीडिंग है, राइटिंग है, उसके साथ स्पीच है, उसके साथ लाइफ स्किल्स हैं
اور لائف سکلز کو متعارف کرایا گیا. اس طرح سوشل اسٹڈیز میں ڈفرینٹ تھیمز متعارف کرائے گئے ہیں جس میں بہت ساری چیزیں ہیں کہ بچے نے ٹروتھفلنیس کیسے اس کے اندر پیدا ہو, بچے کے اندر جو کریٹیکل تھنکنگ کیسے پیدا کرنی ہے, پرابلم سالونگ کیسے پیدا کرنی ہے, بچے کو ریسرچ مائنڈڈ کیسے بنانا ہے, بچے کو کریٹو مائنڈ کس طرح بنانا ہے. یہ بہت ساری چیزیں جو ہیں ان کو فوکس کر کے جو کریکولم ہے جو ہے وہ بنایا گیا ہے. اور انشاءاللہ امید ہے کہ اگر یہ کریکولم اسی طرح سیم ایز اس کو امپلیمنٹ بھی کیا گیا اور ہمارے ٹیچرز نے اس کو بہت اچھے طریقے سے سمجھا بھی اور پڑھانے کی کوشش بھی کی گئی تو ہماری بہت اچھی نسل جو ہے وہ انشاءاللہ تیار ہوگی. اچھا سر یہ بتائیں کہ نیا جب کریکولم تبدیل کیا جاتا ہے آپ کے خیال میں تو اس کو امپلیمنٹ کرنے کے حوالے سے منیمم ٹائم ریکوائر کتنا ہوتا ہے؟ کیونکہ اب اس کو ایسے ٹائم میں اناؤنس کیا گیا ہے کہ نیا تعلیمی سیشن جو ہے ہر سال مارچ اپریل میں سٹارٹ ہوتا تھا, لیکن چونکہ کرونا کی وجہ سے اس سال ڈیلے کیا جا رہا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ اسی سال سے اس کو لاگو کر دیا جائے گا؟ کہ پرائیویٹ سیکٹر کافی خدشات کا اظہار کر رہا ہے کہ اس پر کتابیں لکھنے میں ابھی ٹائم لگے گا, ایک پروسیس سے گزرنے کے بعد اگر کتابیں پبلش ہوں گی تو وہ ٹائملی اس سیشن میں نہیں پہنچ سکیں گی. تو کیا اس کو اس سال امپلیمنٹ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی ایک بات میں واضح کرتا چلوں کہ یہ بالکل کوئی نیا کریکولم نہیں ہے. یہ کریکولم کا ڈیزائن سیم ہے ایز اٹ از جیسے 2006 میں بنا تھا کہ اس میں کمپیٹنسیز متعارف ہونی ہے, اس میں بینچ مارک ہوں گے, اس میں اسٹرینڈس ہوں گے, اس میں اسٹینڈرڈز ہوں گے اور یہ ساری چیزیں, اور اس کے بعد جو اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کمز ہوں گے اور ان کو کس طرح اچیو کیا جائے گا, اس کی اسیسمنٹ کرائٹیریا کیا ہوگا, اس کی میتھڈالوجی کیا ہوگی, وہ ایز اٹ از سیم ہے, ڈیزائن سیم ہے. اب اس کے اندر تھوڑے بہت جو ہے اضافے کیے گئے ہیں, کچھ کانسیپٹ نئے ڈالے گئے ہیں, کچھ چیزیں نئی ڈالی گئی ہیں, کچھ کمپیٹنسیز بڑھائی گئی ہیں. کریکولم سیم ہے. اگر میں آپ کو اس پہ اگر میں بات کروں کہ اس کو امپلیمنٹیشن کرنے میں کوئی ہرڈل نہیں ہے, کوئی مشکلات نہیں ہے, جسٹ ٹیچرز کے لیے تھوڑی سی ہے کہ اس کو تھوڑا سا سمجھے, اس کریکولم کے ڈاکومنٹ کو پڑھے اور اس کو پڑھنے کے بعد اس کو پتہ چل جائے گا جو نئی کتابیں آئیں گی وہ بہت آسان ہوں گی, پہلے سے بہت آسان ہوگا یہ کریکولم, اور اس کو امپلیمنٹ کرنے میں بھی, اس کو پڑھانے میں بھی ٹیچرز کو کوئی نئی مشکلات جو ہیں اس کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. جی ہمارے ساتھ موجود تھے عبدالستار طاہر جو کہ ایکسپرٹ ہیں اور ٹریننگ بھی کرواتے ہیں اساتذہ کی. انہوں نے بتایا کہ کیا کیا تبدیلیاں کی گئی ہیں اور کس طرح سے نئی چیزیں نصاب میں شامل کی گئی ہیں اور اس کو ملک بھر میں رائج کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے اور پہلے مرحلے میں پرائمری کلاسز تک اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا. اسی حوالے سے سربراہ ادارہ ہمارے ساتھ موجود ہیں سعید احمد ظفر, ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا کہ نیا نصاب ملک بھر میں رائج کر دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ پہلے مرحلے میں تمام پرائمری کلاسز جو ہیں وہ ملک بھر کا نصاب ایک ہوگا, اور اس کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے چونکہ امپلیمنٹیشن ہونی ہے ہمارے اسکولز میں, تو ٹیچرز آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے اس قابل ہیں کہ جو تبدیلی آتی ہے اس کو فوری طور پر اڈاپٹ کر کے اس کو کلاسز تک پہنچا سکیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو شکریہ. اور چینج جو ہے اٹ سیلف جو ہے وہ ایک چیلنج ہوتا ہے کسی بھی بندے کے لیے. جیسا کہ نیشنل جو سنگل نیشنل کریکولم اب آ رہا ہے اس میں جو چیزیں ہیں وہ بڑی واضح ہیں. یہ اگر میں اپنے آپ کو بیک لے جاؤں کہ جب میں بچپن میں یہ اس وقت یہ چیزیں ساری موجود تھیں, آہستہ آہستہ یہ چیزیں سکپ ہوئیں اور اب یہ دوبارہ آئی ہیں. اور یہ بہت خوشان بات ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں ان کو ہماری آئیڈیالوجی, ہماری اسلامک بیک گراؤنڈ کا بڑا اچھے طریقے سے پتہ چلے گا. کریکولم بہت زبردست ہے لیکن مسئلہ وہیں پہ آئے گا امپلیمنٹ. کیا ہمارا ٹیچر جو ہے اس کو اڈاپٹ کر لے گا؟ اب دیکھیں کہ پہلے بھی ہمارا بلوم ٹیکسانومی آئی, سولو ٹیکسانومی آئی, پھر ایس ایل اوز آئے اور بہت سارے ایکسپیرینسز ہوئے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایکسپیرینس اچھا ہے. اس میں جو چیزیں میں نے دیکھی ہیں اس میں بڑی بیسک چیزیں ہیں, اور اگر ہم ان کو اڈاپٹ کر لیں گے, ہمارا ٹیچر اس کو اچھے طریقے سے ڈلیور کر لے گا, تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بچہ جو ہے آگے جا کے ایک اچھا مسلمان بھی بنے گا, ایک اچھا اس میں کریٹو مائنڈ بھی آئے گا اور وہ اچھی سوچ کے ساتھ آگے بڑھے گا. لیکن مسئلہ وہی پہ ہے کہ کیا اس جو ایڈوانسمنٹ کا دور ہے, جب ہمارے پاس سوشل میڈیا بہت ہے, کیا ہم اس کو اچیو کر لیں گے؟ کرنا چاہیے. پازیٹیو اگر سوچیں, آپٹیمسٹک سوچیں تو ہمیں اچیو کرنا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی ہے کیونکہ یہ جو سلیبس ظاہر ہے, یہ جو چینج آئی ہے اس کے پیچھے بہت ساری تھنکنگ ہوگی, بہت سارا سوچا ہوگا کہ پہلی چیزیں جو ہیں, حالانکہ پہلی چیزیں بھی کوئی اتنی ملتی جلتی تھیں, جیسے کہ پہلے استاد صاحب نے بتایا کہ پہلی چیزیں بھی ملتی جلتی تھیں. اب اس میں کچھ چیزیں ایڈ کی گئیں اور وہ چیزیں ایڈ کی جو بیسک تھیں.
जो हमारे आज से 20, 30, 40 साल पहले जो निसाब था उसमें भी मौजूद थी। अच्छा सर, ये बताएं कि लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के हवाले से कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ बहुत ज़्यादा तब्दील होती हैं एजुकेशन में। आपके ईसी क्लासरूम के हवाले से साजा की ट्रेनिंग की गई, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन उस हद तक नज़र नहीं आई। पीली की ट्रेनिंग करवाई गई इंग्लिश लैंग्वेज इनिशिएटिव के हवाले से, वो हमारे स्कूल्स में इतना ज़्यादा नज़र नहीं आया कि उतना ज़्यादा इंग्लिश कल्चर, जो एक पीली का प्रोजेक्ट था कि इंग्लिश कल्चर शायद इंग्लिश लैंग्वेज के हवाले से, स्पीकिंग के हवाले से, वो नज़र नहीं आया। और दोबारा से हुकूमत ने लास्ट ईयर से ही प्राइमरी क्लासेस को उर्दू मीडियम कर दिया। तो अब एक और तब्दीली आई है कि निसाब की तब्दीली के हवाले से, तो हमारे टीचर्स हर साल नए नए तजर्बात, वो पहले से ही जितने तजर्बात हुए हैं वो इतने कामयाब नहीं रहे हमारे गवर्नमेंट स्कूल्स में। तो क्या समझते हैं, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर तो पहले ही क्लेम करता है कि हम जनाब पहले ही एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग करवा रहे हैं, तो इसमें नए निसाब में एक्टिविटी को प्रमोट किया गया है। क्या समझते हैं कि हमारे गवर्नमेंट स्कूल भी एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग की तरफ जा सकेंगे इस निसाब के बाद? देखिए जी, पहली बात है कि ये जो एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग है, ये मेरा ख्याल है 2008 से ऑनवर्ड जितनी बुक्स हमारी पहले थी मौजूद थी उनमें एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग थी। अब वो बदकिस्मती हमारी है कि हम उन एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग को हम अडॉप्ट नहीं कर सके। असल में मेरा ये सवाल बड़े हर जगह पे रहा है कि अब देखें, टीचर जो है वो इम्प्लीमेंटिंग यूनिट, इम्प्लीमेंटर है, वो करना उसने है, तो क्या ये चीज़ें सारी वो इम्प्लीमेंट कर पाएगा? बड़ा सवाल है, हर फोरम पे ये सवाल होता है कि चूँकि टीचर ने ये सारा कुछ करना है, टीचर को विलिंगनेस उसमें आनी पड़ेगी, उसको मेंटली अपने आप को प्रिपेयर करना पड़ेगा, तब जाके हम ये चीज़ें, चेंज कोई भी है, अगर हम उसको अडॉप्ट कर लेते हैं और टीचर विलिंगली उसको अडॉप्ट कर लेता है और आगे डिलीवर कर देता है, तो कोई वजह नहीं है कि वो ना हो सकता है। कोई भी चीज़ जो है चैलेंज समझ के भी कर ले तो हो सकती है, लेकिन इशू ये है कि जो चेंजेस की भरमार है ना, वो उसमें कन्फ्यूजन है कि पता नहीं अब ये सिलेबस आगे 6 माह के बाद और ना चेंज हो जाए, तो हम तब्दीली एक्सपीरियंसेस कर रहे हैं। ये बहुत, या तो है ना कि जो पहले चीज़ थी उसमें कोई फ्लास थे, वो नाकाम हो गए, उसमें तो नई चीज़ की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो ये सारी चीज़ें हम बैकग्राउंड में देखेंगे और टीचर को हम एम्पावर करेंगे, टीचर को रिस्पॉन्सिबल करेंगे और टीचर के अंदर विलिंगनेस लेके आएंगे, तब जाके होगी। वरना फिर ये जो नया जो सिंगल नेशनल करिकुलम, इसका वही हाल होगा जो पहले चीज़ों का हुआ है। जी, बहुत शुक्रिया। सईद अहमद ज़फ़र हमारे साथ मौजूद थे और बता रहे थे कि सिंगल नेशनल करिकुलम के हवाले से पहले भी बहुत ज़्यादा कोशिश की गई गवर्नमेंट स्कूल्स के मेयार को अपग्रेड करने के हवाले से, लिफ्ट करने के हवाले से। पीली का प्रोजेक्ट आया, ईसी क्लासरूम का आया, बच्चों को एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग की तरफ लाने की कोशिश की, लेकिन इस हवाले से जो नताइज थे वो सामने नहीं आ सके। सिंगल नेशनल करिकुलम जो है उस पर इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से अगले तालीमी सेशन से कह तो दिया गया है, लेकिन अब देखना है कि हमारे क्या गवर्नमेंट स्कूल इसको उसी तरह से अडॉप्ट करते हैं जिस तरह से इसको इम्प्लीमेंट करने की जो दावा किया जा रहा है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग को इन्वॉल्व किया गया है। इसी पर प्राइवेट सेक्टर ऑलरेडी क्या कर रहा है काम, और सिंगल नेशनल करिकुलम के बाद प्राइवेट सेक्टर को किन मुश्किलात का सामना हो सकता है या उसको किस तरह से देखते हैं, इसी पर हम बात करेंगे प्राइवेट सेक्टर के भी एक्सपर्ट से। फ्लाईओवर तो जरूरी है हमारे ऊपर, ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ कारोबार करने के लिए अमली तौर पर इक़दाम भी करें। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं सिंगल नेशनल करिकुलम के हवाले से। हुकूमत ये चाहती है कि तमाम तालीमी अदारे, चाहे वह गवर्नमेंट स्कूल हों, प्राइवेट स्कूल हों या मदारिस हों, वो एक पेज पर आ जाएं, जिसके लिए अगले तालीमी सेशन से यकसा कौमी निसाब जो है वो राइज कर दिया गया है। इस हवाले से गवर्नमेंट सेक्टर से बात की गई, जो माहिरीन तालीम हैं, करिकुलम एक्सपर्ट हैं, उनसे बात की गई। इसी हवाले से प्राइवेट सेक्टर किस तरह इस नए करिकुलम को देख रहे हैं, उनसे भी बात करेंगे। टीचर ट्रेनर हमारे साथ मौजूद हैं, शबाना इकबाल, उनसे बात करेंगे। मैम, बताइएगा कि हुकूमत की तरफ से एक ऐलान किया गया है कि अगले तालीमी सेशन से सिंगल नेशनल करिकुलम जो है वो राइज होगा। इस पर पहले तो ये बताएं कि नए निसाब के मुताबिक अगर किताबों की तैयारी हो तो उसको कितना टाइम लगेगा, और इसको इम्प्लीमेंट करने के हवाले से क्या आप समझते हैं कि इतने मुख्तसर टाइम में ये इम्प्लीमेंट हो सकेगा? जो नेशनल करिकुलम या सिंगल नेशनल करिकुलम इम्प्लीमेंटेशन की बात चल रही है, मैं अगर पर्सनली उसको देखूं तो नेशनल करिकुलम की रिवीजन वाज अ मच डिमांडेड थिंग दैट हैज़ बीन डन बाय द गवर्नमेंट। इट्स वेरी गुड स्टेप, बट अगेन जो उसकी इम्प्लीमेंटेशन थी वो उस तरह प्रॉपरली नहीं हुई जिस तरह होनी चाहिए थी। अगर हम देखें कि व्हाट का फैक्टर इज़ दैट करिकुलम, बट हाउ टू इम्प्लीमेंट इज़ स्टिल इन द डार्क फेज। सो गवर्नमेंट की तरफ से ये इंस्ट्रक्शंस तो आ रही हैं कि जो स्कूल्स हैं उसमें जो भी अब टेक्स्ट बुक्स जो पढ़ाई जाएंगी, जो रिसोर्सेज यूज़ किए जाएंगे,
وہ اس طرح کے ہوں گے کہ NOC کے بغیر آپ نہیں لا سک رہے, اور نیو بکس ایز پر دا کریکلم ان کی ڈیمانڈ ہے. لیکن وہیں پہ یہ بھی دیکھا جائے کہ وہ جو نئی بکس مارکیٹ میں آنے کی کوئی ٹائم لائن نہیں دی گئی, کوئی پراپر پروسیجر ڈیزائن نہیں کیا گیا. تو جو پرائیویٹ پبلشرز ہیں وہ اپنی جگہ پہ پریشان ہیں, اور جو اسکول اونرز ہیں وہ اپنی جگہ پہ پریشان ہیں کہ ہم کون سی بک لگا کے اس سیشن کو اسٹارٹ کر لیں, وہ کون سی سیٹ آف بکس ہوگا جو ہمیں ہمارے آبجیکٹیوز اچیو کرنے میں ہیلپ کرے گا. جو پریویس پریکٹس ہے وہ گورنمنٹ سیکٹر کی, وہ تو یہی ہے کہ سال 1.5 سال سے پہلے تو ان کی بک مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہوتی. یوزلی سیشن ختم ہو جاتا ہے اور بکس نہیں مل رہی ہوتی. پرائیویٹ پبلشرز بیکاز دیئر بزنس آبجیکٹیوز آر لنکڈ ود دیٹ, تو ان کا ذرا ٹریک فاسٹ ہوتا ہے, اسی لیے لوگ پرائیویٹ پبلشرز کی بکس کی سائٹ پہ موو بھی ہوتے ہیں. لیکن اب انفارچونیٹلی ان کو بھی روک دیا گیا نئی پبلشنگ سے یا نئی بکس مارکیٹ میں لانے سے ایز پر دا کریکولم. ٹیچرز ہمارے سیکٹر کے بوتھ فار دا گورنمنٹ اینڈ دا پرائیویٹ, دے آر ناٹ دیٹ مچ ٹرینڈ کہ وہ ہائر آرڈر تھنکنگ اسکلس کے اوپر لیسنس کو ڈلیور کر سکیں. دو کہ کریکولم کو اگر میں دیکھوں تو اس میں بہت ساری چیزیں وہی ہیں جو ہم آلریڈی گراؤنڈ پہ کر رہے تھے. اس میں نیو انکلکیشنز ہوئیں لائک کریٹیکل تھنکنگز, انٹرپرینیورشپ اینڈ آل دیٹ, لیکن اس کے ساتھ بہت سارا وہ مٹیریل بھی ایسوسیٹیڈ ہے جو آلریڈی آن گراؤنڈ پریکٹس میں تھا آن دا پرائیویٹ اسکولز. لیکن اسٹل اگین دا کوشچن از دیٹ کہ جب آپ ایک بڑا وٹ لے کے آ جاتے ہیں تو اس کے ساتھ ہاؤ کو بھی مینیج کریں, بیکاز فار ہوم یو پیپل آر ڈوئنگ از دا اسکولز, دا ایجوکیٹرز, through them you are going to do that, and for whom you are going to do is the students and the learners at them. So ان سب تک پہنچانے کے لیے آپ کے لیے بہت ضروری ہے. تو بکس کی نان اویلیبلٹی از اے بگ کوشچن اسٹل, سو وی کین ریکویسٹ دا گورنمنٹ کہ کائنڈلی گیو اے ٹائم لائنس فار دیٹ, so that the school owners and school heads or education managers can take a decision about their next session. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ حکومت کا مقصد یہ تھا کہ ایک نیشنل جو سوچ ہے اس کو پروان چڑھایا جائے, کیونکہ یہ کہا جاتا تھا کہ گورنمنٹ اسکول سے نکلنے والے بچے کسی اور سمت میں جا رہے ہیں, پرائیویٹ سیکٹر کے بچے کسی اور رخ کو اختیار کر رہے ہیں, جبکہ جو ہمارا تیسرا سیگمنٹ ہے مدارس, اس سے نکلنے والے بچے جو ہیں ان میں کئی اور رجحانات پائے جا رہے ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سنگل نیشنل کریکولم جو ہے آسانی سے امپلیمنٹ ہو سکے گا؟ اچھا, اس میں یہ ہے کہ جب ہم نیو کریکولم کے اوپر جا رہے ہیں, سنگل نیشنل کریکولم کے اوپر جا رہے ہیں, تو گورنمنٹ نے جب یہ ڈیسیجن لیا تو اس کی بیک گراؤنڈ میں یہ تھا کہ سارے اسکولز اینڈ مدرساز ایون دے کم ٹو اے سنگل پلیٹ فارم ریگارڈنگ دا کریکولمس. ہمارے ہاں کریکولم پہلے بھی موجود تھا اور ہمارے پرائیویٹ اسکولز, گورنمنٹ اسکولز اس کو فالو بھی کر رہے تھے. ہاں, جہاں ڈفرینس ہوتا ہے وہ آپ کی ڈلیوری کا ہوتا ہے. لائک ایک آبجیکٹیو اگر آپ کو اچیو کس طرح کروایا گیا وہ میٹر کرتا ہے. کچھ اسکولز اس کو لوور آرڈر تھنکنگ اسکلس کے اوپر روک لیتے ہیں اور کچھ جو ہے وہ ہائر آرڈر تھنکنگ اسکلس کے اوپر ڈلیوریز کو لے کے جاتے ہیں. سو فار دیٹ دا اسٹاف ٹریننگ از اے مسٹ تھنگ. جتنا آپ کا اسٹاف ٹرینڈ ہوگا, اور ابھی بھی وہ اسکولز جن کے اسٹاف ویل ٹرینڈ ہیں تو دے آر ناٹ مچ ورڈ اباؤٹ دا کریکولم. جو بھی آپ کو چیز دی جائے گی وہ اس ٹیچر کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے کس طرح کلاس روم کے اندر ڈلیور کرنی ہے. اگر ہم دیکھیں تو 1970s میں بھٹو ٹک دا اسٹیپ کہ جی ہم مدرساز کو سینٹرلائز کریں, فارملائز کریں, لیکن اس کے بعد پھر وہ زیاز رجیم میں ریڈیکلائز ہو گئے, تھوڑی سی اس میں آپ کہہ دیں کہ بلا بلا کائنڈ آف اسٹفس گاٹ انوالوڈ اینڈ ایسوسیٹیڈ ود دا مدرسہ اسٹوڈنٹس. دین پرویز مشرف ٹرائیڈ ٹو get them enrolled, and out of hundreds of thousands of madrasas only 3 madrasas came in front and they got enrolled. So we have a lot of students flux over there. تو ہمارے پاس وہ اسٹوڈنٹس بھی وہاں موجود ہوتے ہیں. اس کریکولم کا پرپز ان کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے, گورنمنٹ اسکولس کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے اور پرائیویٹ اسکولس کو بھی فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. اب اس میں سروائیول آف دا فٹسٹ ہے کہ جن کا اسٹاف جتنا زیادہ ٹرینڈ ہوگا وہ اتنے زیادہ اس سے اپنے آؤٹ پٹس کو لے کے آئیں گے. ایس ایل اوز تو آلریڈی بھی تھے, لیکن امپلیمنٹیشن کا فیز جو تھا وہ ایک میجر ڈسکنیکٹ ہے. ہم لوگ بکس کا نو ڈاؤٹ ویٹ کر رہے ہیں اور وہ بکس ضروری بھی ہیں, لیکن اس کا ساتھ ساتھ جو بڑا چیلنج ہے اس وقت اداروں کے لیے وہ یہ ہے کہ اپنے اسٹاف کو ٹرینڈ کیا جائے. جتنا زیادہ آپ کا اسٹاف ٹرینڈ ہوگا اتنے اچھے ریزلٹس آئیں گے آپ کے پاس, اور وہ کریٹیکل تھنکنگ اینڈ انٹرپرینیورشپ اینڈ آل دیٹ تھنگز ول بی انکلکیٹڈ انٹو یور کریکولمس ان سائڈ دا کلاس روم ود دا ٹرینڈ ٹیچر. انٹرینڈ ٹیچر آپ کو وہ ریزلٹس کبھی بھی نہیں دے گا. جی میم, یہ بھی بتائیے گا کہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ تمام جو گورنمنٹ اور پرائیویٹ اسکولز ہیں ایک پیج پر آ جائیں.
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں فرق پہلے سے کیا کیا موجود ہے؟ کیوں یہ ضرورت محسوس ہوئی اور کیوں حکومت کو یہ سٹیپ لینا پڑا کہ گورنمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر جو ہے اس کو ایک نصاب کے تحت لایا جائے، اور تبدیلیاں کیا کیا ہیں اور پرائیویٹ سیکٹر اور گورنمنٹ سیکٹر میں فرق کیا کیا ہے جو آلریڈی ایگزسٹنگ کریکلم ہے اس میں؟ یکساں نصاب تو اس وقت بھی موجود ہی تھا، 2006 کا کریکلم تھا، اس سے پہلے کے کریکلمس بھی تھے. تو کبھی بھی اسٹیٹ میں تو ایسے نہیں ہوتا کہ آپ نے کوئی بھی چیز ایسی پڑھا دی جو آؤٹ آف دا رولز آف دا اسٹیٹ تھی. سو ایوری تھنگ واز دیئر، ایون یو کنسیڈر دا بگ نیمز آف دا اسکول، دا مڈل اسکولز اینڈ آل دیٹ. یہ میں اس لیے بول رہی ہوں کہ لوگ اس کو سمجھتے ہیں، میرے لیے پرسنلی اسکول ہوتا ہے. سو اس میں بگ اینڈ اسمال کا کوئی کانسیپٹ نہیں، بٹ کیونکہ لوگ اس کو اس طرح کنسیڈر کرتے ہیں تو ان کے لیے یہ ہے کہ آپ نے جو بھی چیز ڈلیور کی پہلے، آپ کا جو ڈفرینسیشن پوائنٹ تھا دیٹ واز دا ڈلیوری آف دا کریکلم، دیٹ واز یور ٹیچنگ اسٹائل. اٹ واز ناٹ دیٹ تھنگ کہ کریکلم کیا تھا اور کیا نہیں تھا. کریکلمس تو وہی تھے، اب اس میں تھوڑی سی اپ گریڈیشن ہوئی، لائک ٹیکنالوجی وائز ایڈیشن ہوئی، یا جو 21st سینچری اسکلس تھے وہ تھوڑے تھوڑے ہم نے انکلکیٹ ضرور کیے اس میں. لیکن بات وہی تھی کہ مدرسے کے اسٹوڈنٹس بھی وہیں پہ تھے، لیکن ان کو جس طرح پڑھایا جاتا تھا، پرائیویٹ اسکولس کو جس طرح پڑھایا جاتا تھا، گورنمنٹ اسکولس میں جس طرح ڈلیوری کی جاتی تھی، تو وہ ڈفرینسیشن وہاں پہ تھی. اسیسمنٹ کرائٹیریا اگر ہم اس کریکلم کے ساتھ یونیفائڈ جوڑ دیں گے تو ہمارے پاس اچھے ریزلٹس آنے لگتے ہیں. مدرسوں کے ساتھ تھوڑا سا یہ تھا کہ ان کی ٹلٹنگ ایک سبجیکٹ سائڈ پہ زیادہ تھی، باقی سائنس اور میتھس سے ان کو تھوڑا سا دور رکھا جاتا تھا. جبکہ وہاں پہ بھی ہمارے پاس بہت اچھے لرنرز موجود تھے جن کو کہ ہم پالش کر کے ایک اچھا شہری بھی بنا سکتے ہیں، اچھا سائنٹسٹ بھی آ سکتا ہے، اچھا میتھمیٹیشین بھی آ سکتا ہے. انہی چیزوں کو اگر ہم دیکھیں تو یہ یہاں پہ صرف آپ کی ڈلیوری کا میتھڈ ہے جو اس کو ڈفرینشیٹ کرے گا. اسٹل ٹائم از دیئر کہ اگر ہم اسٹاف کو ٹرین نہیں کریں گے تو پھر ہم اگین اسی سچویشن میں بیٹھے ہوں گے جو 2006 کے کریکلم کے بعد بھی تھی، کہ کریکلمس تو وہاں پہ موجود ہیں لیکن نہیں ہیں. ہاں، کچھ چیزوں میں جو میری آبزرویشن تھی وہ یہ تھی کہ اگر ہم 2006 کے کریکلمس کو بھی دیکھتے ہیں تو ہمارے بچے ان کریکلم سے بہتر تھے کچھ چیزوں میں. یعنی ہمارے ایس ایل اوز جو تھے وہ لوور آرڈر تھنکنگ پہ تھے، لیکن آن گراؤنڈ ایکچولی دا اسٹوڈنٹس ور ڈوئنگ مچ بیٹر دین دیٹ. سو وہ کریٹیوٹی اینڈ انالیسس کی فیز میں ہوتے تھے، ان کا وہی کام. کچھ بکس نے بھی اس کو اپ گریڈ کرنے میں ہیلپ کی، کچھ ٹیچرز نے بھی اس کو اپ گریڈ کرنے میں ہیلپ کی. سو دیٹس وائی دا ریویژن آف دا کریکولم واز ویری مچ نیسیسری. اس کا فائدہ ان کو بھی ہوگا کہ جو اس سے آلریڈی اچھے تھے، اس کا فائدہ ان کو بھی ہوگا جو مدرسہ اسٹوڈنٹس تھے جو کہ اس کو کوپ اپ نہیں کر سکتے تھے. if the government take a stand state کے single national curriculum needs to be implemented for them, so پھر ان کے لیے بہتری کا چانس بہت زیادہ ہے. So government schools میں بھی again وہ training and monitoring of the teacher is very much necessary. If you don't monitor your schools, you will not be able to get the results out of that curriculum. فرق کیا کیا ہے؟ یقینی طور پر جب تک ٹریننگ نہیں ہوگی، جب تک اس چیز کو مانیٹر نہیں کیا جائے گا. پہلے بھی بہت ساری حکومت کی طرف سے ایسی پالیسیز دی گئیں جس میں کوشش کی گئی کہ پرائیویٹ سیکٹر کی طرح گورنمنٹ سیکٹر میں بھی ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ جو ہے اس کو انوالو کیا جائے، لیکن اس کے خاطر خواہ جو اثرات تھے وہ تاحال ہمیں گورنمنٹ سکولز میں نظر نہیں آئے. اب دیکھنا ہے کہ سنگل نیشنل کریکلم جو ہے اس پر کس حد تک حکومت امپلیمنٹ کرنے میں کامیاب ہوگی. اسی پر ہم سی یو ایجوکیشن اور محکمہ تعلیم حکام سے بھی بات کریں گے کہ وہ کس حد تک اپنا رول پلے کریں گے اس کو امپلیمنٹ کروانے میں، کیونکہ گورنمنٹ اسکول میں تو آٹومیٹکلی یہ امپلیمنٹ ہوگا، لیکن پرائیویٹ اسکولز کے لیے یہ چیلنج ہے، بلکہ محکمہ تعلیم کے لیے یہ چیلنج ہے کہ پرائیویٹ اسکولز کو پابند کرے کہ وہ بھی آئندہ تمام جو کتابیں ہیں وہ سنگل نیشنل کریکلم کے مطابق ہی پڑھائے. بھائیوں وہ تو ضروری ہے ہمارے اوپر یہ جو عذاب ہے مقامی دوروں کے ساتھ امیدواروں عملی طور پر اقدامات بھی کریں. ناظرین، آج کے اس پروگرام میں بات ہو رہی ہے سنگل نیشنل کریکلم کے حوالے سے. اس میں جو تبدیلیاں ہوئیں نصاب میں وہ بھی ڈسکس کی گئیں، اور اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ اسکول سربراہان سے یہ موقف بھی لیا گیا کہ اس کو امپلیمنٹ کرنے کے حوالے سے ان کی کس حد تک تیاری ہے، جبکہ پرائیویٹ سیکٹر کی نمائندگی بھی اس پروگرام میں آپ کے سامنے رکھی گئی کہ وہ کیا یا کس نظر سے دیکھ رہے ہیں سنگل نیشنل کریکلم کو. اس وقت ہم موجود ہیں پنجاب حکومت کی قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، جو کہ ٹرینڈ کرتے ہیں اساتذہ کو. ان سے ہم جانیں گے اس سنگل نیشنل کریکلم کے حوالے سے اور محکمہ تعلیم کی اس میں کیا رسپانسبلٹی ہوگی، کیا رول ہوگا، اس پر بات کریں گے. وائس پرنسپل
ڈاکٹر خوشی محمد ثاقب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، حکومت نے سنگل نیشنل کریکلم جو ہے اب وہ لانچ کر دیا ہے، اگلے تعلیمی سیشن سے پرائمری کلاسز کا نصاب چاہے وہ گورنمنٹ اسکول ہوں، پرائیویٹ ہوں، مدارس ہوں، سب پر لازم ہوگا کہ پرائمری تک بچوں کو سنگل نیشنل کریکلم جو ہے وہ پڑھائیں۔ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے حکومت کی پالیسیز، گائیڈ لائن کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک تو جی بہت گورنمنٹ کا، موجودہ گورنمنٹ کا اچھا سٹیپ ہے کہ انہوں نے سنگل نیشنل کریکلم لانچ کیا ہے اور ہر بچے کے لیے ایک یکساں مواقع دیے ہیں کہ وہ پاکستان میں یکساں تعلیم حاصل کرے گا، اور اس کے لیے جو ہے گورنمنٹ نے اس کو لانچ کر دیا اور امپلیمنٹ کروانے جا رہی ہے، جس میں ڈسٹرکٹ اتھارٹی انوالو ہے، کریکلم ونگ انوالو ہے، اور ہماری قائد پنجاب جنہوں نے ٹریننگ کروانی ہے ٹیچرز کو، یہ ٹیچر ٹریننگ کروائیں گے، اور اس طرح جو پبلشر ہیں وہ اپنی اس کریکلم کے حوالے سے پبلشنگ کریں گے، تو یہ تمام جو ہیں وہ انوالو ہوں گے، تو پھر اس کی جو بہتر رزلٹ آئیں گے۔ اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ پرائیویٹ پبلشرز کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ٹائم بہت شارٹ ہے، نئے نصاب کے مطابق اگر کتابیں شائع کی جائیں تو ان کو ایک لمبا ٹائم پیریڈ چاہیے ہوتا ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر کو مشکلات کا شکار ہوں گے اس حوالے سے، کیونکہ اکثر پرائیویٹ پبلشرز ہی کی کتابیں پرائیویٹ سیکٹر میں پڑھائی جا رہی ہیں؟ جی، تو گورنمنٹ ان کو ڈائریکشن دے گی کہ آپ نے کس اینگل پر جو پبلشنگ کرنی ہے اس کریکلم، نیشنل کریکلم کے مطابق، تو وہ ارینجمنٹ گورنمنٹ کروائے گی اور ارینجمنٹ کریں گے۔ پراپر امپلیمنٹیشن کے لیے تو ارینجمنٹ کا ہونا لازمی ہے۔ اچھا، اس کی ٹریننگ کے حوالے سے، چونکہ قائد اکیڈمی صرف گورنمنٹ سیکٹر کے اساتذہ کو ٹرین کرتی ہے، گورنمنٹ سیکٹر کے حوالے سے بالخصوص، لیکن کیا سمجھتے ہیں کہ نئے نصاب کے مطابق کتابیں شائع کرنے میں آپ کے خیال میں کتنا پروسیس ریکوائرڈ ہوتا ہے، یا اس کو امپلیمنٹیشن کرنے کے حوالے سے کیا اسٹریٹجی اپنائی جا سکتی ہے، اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگلے سیشن سے تمام پرائیویٹ سیکٹر پر امپلیمنٹیشن جو ہے وہ محکمہ تعلیم یقینی بنا لے گا؟ لیکن یہ گورنمنٹ نے لانچ کیا ہے کریکلم، تو انہوں نے تیار کر لیا ہے، گورنمنٹ نے لانچ کرنا ہے، امپلیمنٹ کرنا ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں۔ گورنمنٹ جو ہے اپنے گورنمنٹ سیکٹر میں تو لانچ کروا لے گی، باقی پرائیویٹ کا جو ہے وہ اس فیسلٹی کے مطابق ہے کہ ان کے پاس ٹیچر کی کیپیسٹی بلڈنگ ہے کہ نہیں، جہاں ان کے جو ٹیچرز ہیں ان کریکلم کو سمجھتے ہیں کہ نہیں وہ کروا سکتے ہیں، یہ تو ان کے مطابق پرائیویٹ ہے، لیکن گورنمنٹ میں سیکٹر میں نو پرابلم کہ یہ گورنمنٹ جو ہے وہ امپلائی کر سکتی ہے۔ اچھا سر، یہ بتائیں کہ محکمہ تعلیم کا جو سٹرکچر ہے، کتنی ان کے پاس کیپیسٹی موجود ہے کہ وہ اس کو امپلیمنٹ کروا سکیں پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے سے؟ کیا اسٹریٹجی ہوگی آپ کے خیال میں گورنمنٹ محکمہ تعلیم کی؟ نیشنل کریکلم جو ہے وہ ڈیزائن کر لیا ہے، اور اس کو امپلیمنٹ کروانے کے لیے گورنمنٹ جو ہے وہ ان کے پاس نیشنل کریکلم کی ایک باقاعدہ باڈی ہے، انہوں نے پیچھے لیسن پلاننگ بھی تیار کروائی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہمارے ڈسٹرکٹ اتھارٹی ایجوکیشن ہیں اور یہ ڈی اوز ہیں، یہ مینجمنٹ کرواتے ہیں، تو گورنمنٹ کر سکتی ہے، ساتھ ساتھ پرائیویٹ سیکٹر بھی ان کے کنٹرول میں ہے، ان کی مینجمنٹ جو ہے ان کی سپرویژن یہی کرتے ہیں، لوگ تو کروا سکتے ہیں جی۔ اچھا سر، یہ بتائیں کہ اگر پرائیویٹ سیکٹر اس کو امپلیمنٹ نہ کرے، یا آپ کے خیال میں کتنا ضروری ہے نصاب کو یکجا کرنا، گورنمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر کو ایک پیج پر لے کر آنا؟ ایز اے ٹرینر آپ اگر دیکھیں، کیونکہ ٹریننگ بہت ضروری ہوتی ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کہا جاتا تھا کہ گورنمنٹ سیکٹر اور پرائیویٹ سیکٹر میں یہ بہت ڈفرینس ہے کہ وہاں پر ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ زیادہ کروائی جاتی ہے، گورنمنٹ سیکٹر میں کم ہے۔ آپ نے پیلی پروجیکٹ کے تحت بھی ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ کی ٹریننگز کروائیں، لیکن ان کا اثر وہ سکولز میں اتنا زیادہ نظر نہیں آیا۔ کیا سمجھتے ہیں کہ سنگل نیشنل کریکلم کے بعد کوئی فرق نظر آئے گا گورنمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر میں؟ کیا ان کا معیار ایک جیسا ہو پائے گا؟ لیکن یہ کریکلم جو ہے یہ ایک سٹرکچر ہے، لائن آف ایکشن ہے، جس کو ہم نے فالو کرانا ہے اور ہم نے اپنے اسٹوڈنٹس کو تیار کرنا ہے نیشنل لیول پر۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ تمام پاکستان کا نیشنل کا ایک ہی کریکلم ہے، اور اس کے ہم ایمز کو ٹارگٹ کو فالو کریں گے، اور بچے کی جو ہے ہم کیپیسٹی بلڈنگ کریں گے۔ اور اس حوالے سے ہمارے جو ٹیچرز ہیں گورنمنٹ سیکٹر سے، ہمارے ہاں یہ پروجیکٹ بھی چلتے رہے ہیں کہ ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ، اور جہاں وہ اپلائی کر رہے ہیں جا کر، اور ہمارے ہاں تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں گورنمنٹ سیکٹر میں تو وہ ٹیچر بہت ہی ہائیلی کوالیفائڈ ہیں۔ آج کل دیکھیں آپ، یہ ٹیچر جو ہے کم سے کم ایم فل ہے، بی ایس ہے، اور وہ ایم ایڈ ہے، بی ایڈ ہے، تو وہ اس ایکٹیویٹی بیس ٹیچنگ کو، ایکٹیویٹی بیس لرننگ کو اپلائی کلاسز میں کر رہے ہیں۔ اور میں تو یہ سمجھتا ہوں جب پرائیویٹ سیکٹر جو ہے ایکوپڈ ہے اور اس نیشنل کریکلم کو فالو کر لے گا، آسانی کے ساتھ فالو کر لے گا۔ اچھا سر، نصاب کے حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیوں ضروری تھا اس کو ایک کرنا، یکساں کرنا، اور اس کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے اب
अगर गवर्नमेंट सेक्टर पर तो आपकी तरफ से कायद अकेडमी की तरफ से ट्रेनिंग करवाई जाएगी, लेकिन प्राइवेट सेक्टर के लिए कभी भी कोई ट्रेनिंग का सेगमेंट नहीं रखा गया, तो क्या आप समझते हैं कि सिंगल नेशनल करिकुलम के बाद फिर दोनों के साथ एक जैसा सलूक हो सकेगा? क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल के तो असातिज़ा की ट्रेनिंग होगी कायद अकेडमी के थ्रू, प्राइवेट सेक्टर के लिए कोई ऐसा गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट नहीं है कि सिंगल नेशनल करिकुलम की अब तैयारी के हवाले से या ट्रेनिंग के हवाले से प्राइवेट सेक्टर को किस तरह फैसिलिटेट करेंगे? हाँ जी, आपका बहुत अच्छा सवाल है जहांगीर साहब कि प्राइवेट सेक्टर में जो कैपेसिटी बिल्डिंग काम किस तरह होगा। हमारी कायद लाहौर कायद पंजाब जो है वो हमें डायरेक्शन देती हैं और हमें प्रोग्राम लॉन्च करती हैं जिसमें गवर्नमेंट सेक्टर ही आते हैं। तो ये प्राइवेट सेक्टर को अगर वो उनसे रब्ता करें तो उनके लिए भी जो हम ट्रेनिंग हम तो ट्रेनिंग दे रहे हैं, हमें हायर ऑफिस से जो प्रोग्राम आए, हम जो इस डायरेक्शन हुआ, हम उनको भी ट्रेनिंग देने के लिए तैयार हैं। तो बेहतर है कि वो भी उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग हो जाए। और इस हवाले से जो है ये देखें, आप देखें प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन के अतबार से जो गवर्नमेंट सेक्टर है इनके पास एटलीस्ट हर टीचर जो बीएड है, और जब तक वो बीएड नहीं करता वो रेगुलर नहीं हो सकता। तो इसी तरह प्राइवेट सेक्टर में मेरे ख्याल में इतने लोग शायद ना हों, और वो लोग साथ साथ बीएड कर भी रहे हैं, एमएड भी कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट सेक्टर में जो टीचर हैं वो हाईली इक्विप्ड हैं अपने प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन के हिसाब से, और हम उनको साथ साथ जो है वो ट्रेनिंग देते रहते हैं। और अगर प्राइवेट सेक्टर भी हमें जो हमारा हेड ऑफिस लॉन्च करता है उनके लिए कोई प्रोग्राम तो हम देने के लिए तैयार है ट्रेनिंग, और उसका फ़ायदा ये होगा कि उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग होगी। और वैसे मेरे ख्याल में गवर्नमेंट सेक्टर में ट्रेनिंग ज़्यादा होती हैं, प्राइवेट सेक्टर में ट्रेनिंग होती तो होंगी, लेकिन इतनी जो है वो हमें प्रोग्राम जो है इतने ज़्यादा ऑर्गेनाइज महसूस नहीं होते जहाँ हम सुनते हैं। हमारे यहाँ तो ये देखें ना, डिफरेंट प्रोग्राम पीली था, अब ये पहले हमारा बीएड ऑनर शुरू हुआ, USAID की टीम ने हमें ट्रेन किया, और उसके बाद ये ब्रिटिश काउंसिल ने, ये फॉरनर थे ब्रिटिश के, वो उन्होंने ट्रेनिंग दी अगर हमें। तो एज़ कम्पेयर टू प्राइवेट सेक्टर, गवर्नमेंट सेक्टर जो है वो हाईली इक्विप्ड है, और उनके टीचर जो हैं वो हाईली इक्विप्ड हैं। जी, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर खुशी मोहम्मद साकिब हमारे साथ मौजूद थे, और ये बात हो रही थी सिंगल नेशनल करिकुलम के हवाले से। और गवर्नमेंट सेक्टर में ट्रेनिंग्स का बहुत ज़्यादा रुझान है, कायद अकेडमी जो है वो इक्विप कर रही है असातिज़ा को, लेकिन सिंगल नेशनल करिकुलम के हवाले से अब प्राइवेट सेक्टर के लिए ज़्यादा चैलेंजेस सामने होंगे, क्योंकि उनके पास अकेडमीज़ जिस तरह कायद अकेडमी का सेटअप गवर्नमेंट के पास मौजूद है, प्राइवेट सेक्टर के लिए कोई ट्रेनिंग का स्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। तो सिंगल नेशनल करिकुलम को इम्प्लीमेंट करने के साथ साथ यहाँ पर जो प्राइवेट सेक्टर पर पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं कि वो इसी को फॉलो करते हुए निसाब को आइंदा पढ़ाएंगे, उसके साथ साथ प्राइवेट सेक्टर के लिए कोई ट्रेनिंग का भी एहतमाम किया जाना चाहिए ताकि उनके असातिज़ा को भी मौका मिल सके नए सिंगल नेशनल करिकुलम को समझने का। और इसमें बड़े पैमाने पर कुछ ट्रेनिंग सेशंस लॉन्च करने की ज़रूरत है, ना सिर्फ गवर्नमेंट सतह पर बल्कि प्राइवेट सेक्टर की जो असातिज़ा हैं उनके लिए भी, ताकि सिंगल नेशनल करिकुलम जो है उसके हकीकी फ़वाइद ग्रास रूट लेवल तक पहुंच सकें। क्योंकि हमारे बहुत बड़ी तादाद में ऐसे बच्चे हैं जो कि गवर्नमेंट सेक्टर के बजाय प्राइवेट सेक्टर से मुंसलिक हैं। तो अगर सिंगल नेशनल करिकुलम के हवाले से क्लियर गाइडलाइन प्राइवेट सेक्टर के पास मौजूद नहीं होगी, नई किताबें बर वक्त शाया नहीं की जाएंगी सिंगल नेशनल करिकुलम को देखते हुए, तो उस वक्त तक इसका जो असल मकसद था सबको एक प्लेटफॉर्म पर लाने का, एक सोच और एक सिमत की तरफ राग़िब करने का, वो शायद पूरा नहीं हो सकेगा। आज के इस प्रोग्राम में इजाज़त दीजिएगा मुझे और मेरी टीम को। अल्लाह हाफ़िज़। फ्लाईओवर तो ज़रूरी है हमारे ऊपर, ये जो दोनों के साथ कारोबार करने के लिए अमली तौर पर इक़दाम भी करें।